أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پہلے عشرے کی دعا. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. او اللہ فار گیو اس, کیپ اس انڈر یور مرسی. یو آر موسٹ مرسی فل.